اب اس پہلو سے بھی یہ جو خود کو مسلمان کہلوانے والے ہیں اور ان کے ملاٹے ہیں ان کو چیلنج ہیں کہ آئیں میدان میں سامنے آئیں, اپنے بلوں سے باہر نکلیں اور رد کر کے دکھائیں, احمد عیسیٰ کو کذاب ثابت کر کے دکھائیں, احمد عیسیٰ کو غلط ثابت کر کے دکھائیں. پتہ چل جاتا ہے. اب تم کہہ رہے تھے نا اب کوئی بشیر نہیں کوئی نذیر نہیں, کیوں جی محمد نے کہا ہے محمد آخری رسول. لو اب آ گیا, اب مقابلہ کرو, اب غلط ثابت کرو, اب آؤ مقابلے پر. اب پتہ چلتا ہے جی. اب پتہ چلتا ہے کہ تم واقعی بشر ہو یا تم کتے ہو, اور کتے تم اپنے آپ کو ثابت کر چکے ہو. گالیاں بکواسات جی. کوئی کہہ رہا جو ہم تیری کتاب نہیں پڑھتے ہم تو تجھے قتل کریں گے, تو ظاہری بات ہے مشرق یہی کرتے ہیں اور کیا کرتے ہیں, کیا حق یہ کرتے ہیں, حق یہ کرتا ہے نہیں. ایک طرف کہا جی ہم تو شریعت چاہتے ہیں, ہم تو یا اللہ یہ کر دے, یا اللہ وہ کر دے, یا اللہ ایسا کر دے, یا اللہ ویسا کر دے. اللہ تو ایسے جیسے تم نے اپنا وہ غلام سمجھا ہوا ہے جی, اللہ کو تم لوگوں نے چپڑاسی بنایا ہوا ہے کہ تم گند ڈالتے جاؤ اللہ تمہاری صفائی کرتا جائے جی. اللہ کی تمہاری نظروں میں حیثیت کیا ہے, اوقات کیا ہے, ویلیو کیا ہے, پہلے یہ تو دیکھو. اتنے تم بڑے مومن جو دعوے کرتے ہو اللہ کی مان رہے ہو؟ اللہ کہہ رہا ہے جہاں سے بھی کوئی آواز بلند ہو رہی ہے اس کو سنو. تمہیں کان کیوں دیے گئے, اس لیے دیے گئے. وہ تم کہتے نہیں جو ہم تیری کتاب نہیں پڑھتے, جو ہم تیری بات نہیں سنتے ہم تو تجھے قتل ہی کریں گے. تو ٹھیک ہے جب تمہارا دعویٰ یہ ہے قتل ہی کریں گے تم لوگوں کا, تو پھر اپنے دعوے کو سچا ثابت کرو نا جی. جی بالکل. پھر بلو میں کیوں غصے ہوئے, کلیئر ہو رہا نہیں ہو رہا جی؟ بالکل کلیئر ہو رہا.